میں عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اگر میں لیلۃ القدر کو پاؤں تو میں کیا کروں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ یہ دعا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ معاف کرنا پسند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، یہ دعا ہمیں اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، آپ میں سے جنہیں یہ دعا نہ یاد ہو تو ضرور بضرور یاد کریں، اللہم انک عفو، اللہ تو عفو معاف کرنے والا ہے، تو حب الافوا معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی مجھے معاف کر دے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنیں یہ دعا بہت کثرت سے پڑھیں، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی،